मेरे गरीब खानी पर तशरीफ़ लाएँ, पार्टी के साथियों से मिलें। शाह मोहम्मद शाह साहब हमारे साथ हैं, कादिर बलूच साहब साथ हैं, दुबान साहब साथ हैं, महर साहब साथ हैं। और अब मैं दावत दूंगा जनाब इंजीनियर बलीगुर रहमान साहब जो गवर्नर पंजाब हैं कि आपसे अपने ख्यालात का इज़हार करें। प्लीज़ बिस्मिल्लाह। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे खुशी है कि आज हमारे पार्टी के काबिल फ़ख्र सपूत निहाल हाशमी साहब के घर मेरी हाज़िरी हुई है और मैं हमारे साथ शाह मोहम्मद शाह साहब सदर PMLN सिंध और दूसरे अहदेदारान भी यहाँ पे मौजूद हैं। मैं कराची में आया था कुछ अच्छे मकासद के लिए, बिलखसूस यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर जो अच्छे काम कर रहा है, जिस तरह इंडस हॉस्पिटल के डायरेक्टर्स हैं और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स से भी मेरी मुलाकात थी और उनके जो मुख्तलिफ जिना हॉस्पिटल और मुख्तलिफ अस्पतालों में जो कार खैर की जा रही है, फिलंथ्रॉपी की जा रही है, जिसमें आज यहाँ पे फैसल ईदी साहब भी मौजूद हैं, जिसमें पाकिस्तान का प्राइवेट सेक्टर बिलखसूस और पंजाब से भी बहुत कसीर तादाद में लोग इस इनिशिएटिव्स में हिस्सा लेते हैं। तो उसके लिए उसको एक्नॉलेज करना, उनका शुक्रिया अदा करना, ये मेरे फ़राइज़ में शामिल है। पिछले हफ्ते पंजाब की तरफ से सैकड़ों ट्रक और मुख्तलिफ़ किस्म की इमदाद जो फ्लड मुतासरीन के लिए सिंध में पहुंची थी, उसकी एक खेप लेके तकरीबन 10 ट्रक और 10 ट्रक पहुंच गए जो और 10 ट्रक और आ रहे हैं, टोटल 20 ट्रक वो भी, और सैकड़ों ट्रक यहाँ पे भेजे जा चुके हैं गवर्नर हाउस लाहौर से। तो पिछले हफ्ते सेवन शरीफ में वज़ीर आला सिंध के साथ उसकी भी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मैं सिंध हाज़िर हुआ था और ये एक बहुत बड़ा अहम काम है कि फ़्लड मुतासरीन की बहाली के लिए भी अपना किरदार अदा करना है। कराची पाकिस्तान की मईशत की शहरक भी है और एक इंतहाई अहम शहर है, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़ियादत मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने हमेशा पूरे मुल्क की जहाँ बेहतरी का सोचा है, वहाँ कराची का भी हमेशा सोचा है, जिसकी बहुत सी मिसालें आपके सामने हैं। यहाँ पे अगर K4 प्रोजेक्ट हो या रैपिड बस सर्विस हो या यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हों या मुख्तलिफ बिजली के मंसूबे हों। यूँ तो 2013 में जब हुकूमत आई थी पूरे मुल्क में 18 से 21 घंटे लोड शेडिंग थी और बिजली के जो पूरे मुल्क में एक नामुमकिनात में शुमार होने वाला काम था कि बिजली की कमी को जब पूरा किया गया, तो ये भी एक कारनामा था PMLN का। फिर उसके बाद आपको याद होगा कि दैन प्राइम मिनिस्टर नवाज़ शरीफ ने कहा था कि इस वक्त कराची में जो रोज़ सुबह ख़बरें मिलती हैं कि आज इतनी लाशें मिलीं और अमन व अमान की जो सूरत हाल थी, ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है और यहाँ पे बड़ी चहमगोइयाँ शुरू हो गई कि अब गवर्नर रूल लगने लगा है। लेकिन उस वक्त यहाँ पे वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने एक काबीना की मीटिंग की, चूँकि मैं भी उस वक्त वफाकी काबीना का हिस्सा था, तो गवर्नर हाउस में हमने वो मीटिंग यहाँ पे कैबिनेट की उसमें कई अहम फ़ैसले किए गए और जिसको प्राइम मिनिस्टर नवाज़ शरीफ ने बहुत रिगरसली फॉलो किया। हार्डन क्रिमिनल्स को यहाँ से मूव करना था या यहाँ जेल पे जैमर्स लगने थे या उसकी बायोमेट्रिक्स थी या रेंजर्स के रोल के हवाले से, बाकी अमन अमान के हवाले से जो एपेक्स कमेटीज़ बनी और उन एपेक्स कमेटीज़ में जिस तरीके से काम किया गया, तो आपने देखा कि अमन अमान बहुत अरसे के बाद कराची में लौटा और उसके लिए बड़ी मेहनत की वफाकी हुकूमत ने, और 2018 से पहले हालात बहुत बेहतर हो चुके थे। तो बहरहाल एक लंबी लिस्ट है बेहतरियों की, इंशाअल्लाह वफाकी हुकूमत अपना किरदार अदा करती रहेगी। आज पूरे मुल्क में जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है कि इस वक्त जिन बुरे मुआशी हालात की तरफ मुल्क जा चुका था, और मैं समझता हूँ कि मुआशी हालात के साथ साथ मुआशरती बिगाड़ भी जिस नहज पे पहुँच चुका था, उसमें एक आइनी तरीक़ेकार से पार्लियामेंट की अक्सरियत ने मिल के फ़ैसला किया कि हम वफाकी हुकूमत में तब्दीली लाएंगे। वो तब्दीली आई है, मेहनत की जा रही है। आज अल्हम्दुलिल्लाह डिफ़ॉल्ट जो बिल्कुल नविश्ता दीवार था, सामने लिखा नज़र आ रहा था, वो डाइवर्ट हो चुका है, उस खतरे वो टल चुका है। डिफ़ॉल्ट का ख़तरा आज पूरी दुनिया से पाकिस्तान की पज़ीराई है और सिस्टमेटिकली जिन CPEC के मंसूबों को वाइंड अप कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया गया था और उनके ऊपर काम ना करके या उनको शुरू ना करके, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी इस मुल्क से ज़्यादती की गई थी। आज दोबारा
چین کی ناراضگی کو ختم کر کے اور ان کے ساتھ بات کر کے ان کو بھی شروع کرایا جا رہا ہے. دوبارہ ہم معاہدے ہو رہے ہیں, دوبارہ ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں, دوبارہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. سعودی عرب جیسا دوست ملک دوبارہ ہم سے اپنی ناراضگی ختم کر کے ساتھ چلنے پہ آبادہ ہے, اور دنیا بھی ہم اپریشیٹ کر رہی ہے کہ پاکستان الحمدللہ اب صحیح سمت میں چلنا شروع ہوا ہے. تو بالکل ابھی جو ایفرٹس ہیں وہ دن رات پوری وفاقی کابینہ اس پہ کوشش کر رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ کوشش جاری رہے گی. میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ہمارے پارٹی کے جو لیڈرز ہیں یہاں پہ, میں ان کو بھی تحسین کرتا ہوں کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی تمام کولیشن پارٹنرز بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ڈفرینٹ پارٹیز جو ماضی میں کافی ہم ایک دوسرے سے فاصلے پہ رہے لیکن قومی ترقی کے سفر میں ساتھ چل رہے ہیں, اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سینرجی ملک کے لیے اچھی رہے گی. ہم ہمیشہ سے ایک چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے رہے ہیں. 2013 سے 18 میں آپ نے دیکھا کہ اس وقت کے وزیر خزانہ جو کہ اب موجودہ وزیر خزانہ بھی ہیں اسحاق ڈار صاحب, انہوں نے ہمیشہ چارٹر آف اکانومی کی بات کی, کیونکہ ملکوں میں جب بھی ترقی ہوتی ہے کنٹینیوٹی آف پالیسیز کی وجہ سے ہوتی ہے. آپ ریجنل کنٹریز میں بھی دیکھیں تو 16 یا 17 یا 20 سال کی جب مسلسل معاشی پالیسیاں آگے چلی ہیں تو وہ ممالک ترقی جو ہے ان کے ہاں بہتر ہوئی ہے. تو آج ہم سمجھتے ہیں کہ بہت سی پارٹیز اکٹھی ہو گئی ہیں. اگر باقی پارٹیز سے بھی بات انشاءاللہ کی جائے گی اور چارٹر آف اکانومی اگر سائن ہوگی تو اس ملک کے لیے بہت بڑی اچھی پیش رفت ہوگی, اور ہماری بزنس سیکٹر کو فورن ڈائریکٹ انویسٹر, جو سب سے اچھی بات ہوتی ہے کسی ملک کی معیشت کو بوسٹ کرنے کے لیے کہ آپ FDI فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ وہاں پہ اٹریکٹ کر سکیں, تو اس میں بھی مدد ملے گی, اور انشاءاللہ امن و امان بھی بہتر ہوگا. تو آج ایک پیج پہ آنا مختلف پارٹیز کا, MQM کا, پیپلز پارٹی کا, باقی سب کا, یہ بھی تقویت بخش ہے. لیکن اب ہم جب بنیادی مسائل سے نکل رہے ہیں, اور خاص طور پہ جو فلڈز کے بعد جو ایفرٹ کرنی پڑی, آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے فرنٹ سے لیڈ کیا, پولیٹیکل پروونشل گورنمنٹس کو ساتھ لے کے چلے, فوج کو اور نیوی کو اور فضائیہ کو ساتھ لے کر چلے, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی اور پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو ساتھ لے کر چلے, اور چیف منسٹرز سندھ میں فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری ان کے ساتھ ہر وقت ہوتے تھے. تو یہ ایک ایسی کولیبوریٹو ایفرٹ ہے جس میں سینرجی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور الحمدللہ اس میں بہت کامیابیاں مل رہی ہیں. تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ مستقبل بہتری کا ہوگا, اور جلدی ہمیں PMLN کی جب بھی وفاق میں حکومت رہی ہے, آپ ریکارڈ سے دیکھ سکتے ہیں کہ انفلیشن کو ہمیشہ کنٹرول کیا گیا ہے, مہنگائی کو کنٹرول کیا گیا ہے. اس وقت حکومت آتے ہی جو سر پہ افتاد پڑی تھی, ڈیفالٹ کا جو خطرہ نظر آ رہا تھا, اس کی وجہ سے فوری طور پہ یہ نہیں ہو سکا. لیکن آنے والے دنوں میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پوری طرح کوشش کر رہی ہے کہ ہم مہنگائی کو کنٹرول کریں اور انفلیشن کو کنٹرول کریں, اور بہرحال PTI اور عمران خان جو ملک میں انتشار چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ نہیں ہوگا, اور ملک بہتری کی طرف جائے گا. بہت شکریہ. گزشتہ روز جو وہاں پہ آپ کے یہاں ہنگامہ ہوا, گورنر ہاؤس کو جلانے کی کوشش کی گئی, اس کے بعد آج جو ہے کورٹ نے پھر FIR بھی نہیں ہو رہی تھی عمران خان کی, آج FIR بھی, اور اس میں پرائم منسٹر کو نامزد کیا, وزیر داخلہ کو کیا, اور ایک سیکورٹی کے ادارے کے کو اس کو کیا, تو آج FIR بھی ہو رہی ہے. تو ان دونوں کو کیسے دیکھتے ہیں آپ کے اوپر حملہ گورنر ہاؤس پہ؟ دیکھیے, پنجاب میں PTI کی حکومت ہے, اور گورنر ہاؤس لاہور پہ حملہ, اس میں ہم لوگ تو چند دن کے لیے عہدیدار آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. کچھ عمارتیں ہماری تاریخی ہوتی ہیں, اس کی اپنی اہمیت ہوتی ہے, اور گورنر ہاؤس لاہور پہ جو حملہ ہوا تو دیکھنے میں بہت تھوڑی تعداد میں وہ لوگ تھے, لیکن پنجاب حکومت کی بہت بڑی ناکامی ہے کہ وہ اس کو گیٹ کے قریب آنے سے روک نہ سکے, پتھراؤ سے روک نہ سکے. پتھراؤ سے کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے, اور وہ گیٹ کے اوپر تک چڑھنے سے روک نہ سکے, اور وہ گیٹ توڑنے کے لیے پش کرتے رہے, اس سے نہ روک سکے. ٹائر جلا کے اندر اور باہر پھینکے گئے, اور گیٹ کے اوپر جو ہے وہ 150 سال پرانا شاید گیٹ ہے, تو اس پہ آگ لگی رہی. تو باقی عمارتوں کی اہمیت تو نہیں ہوتی, لیکن اگر کچھ عمارتیں ہماری تاریخی ہیں تو قوموں کی تاریخ میں اس کی ضرور ایک اہمیت بن جاتی ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ ایک علامتی طور پہ پوری دنیا میں ایک اچھا پیغام نہیں گیا کہ لا قانونیت ہے کہ چند لوگوں کا جو جتھا ہے, جو 20 25 30 لوگ آ کے بھی وہ کسی بھی جگہ, تو اس ملک میں کوئی بھی محفوظ
शायद नहीं है। और पंजाब में हमने देखा कि वहाँ पे चंद लोग भी अगर जाके हाईवे को रोक लें तो उनको नहीं हटाया जाता, लोगों की लाइनें लग जाती हैं। आपने चंद दिन पहले एक टीवी पे क्लिप देखा होगा कि पीटीआई के एक इंतहाई सीनियर अहलकार को एक ज़रूरतमंद मिन्नतें कर रहा है कि मैंने अपने एमरजेंसी और अस्पताल पहुंचना है, और उसके कान पे जूं नहीं रेंग रही। तो इससे बड़ी खुदगर्जी जो है वो शायद कोई नहीं हो सकती। और बाकी जो एफआईआर दर्ज होना या ना होना, तो पंजाब में पीटीआई की हुकूमत है और पुलिस जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के तहत होती है, तो उसमें वो बेहतर जवाब दे सकते हैं कि क्यों नहीं अब तक दर्ज हो सकी। और असलम साहब है दुनिया से, लियाकत मुगल साहब। जी जी जी, आप अगर दोबारा पूछें जी जनाब। गवर्नर राज की बात सुनाई देती है, इमरान खान साहब फिर निकले, दोबारा ऐसे हालात आप क्या देख रहे हैं कि दोबारा ऐसे हालात होंगे? इमरान खान साहब क्या हासिल कर सकेंगे अपने मुतालबात, और क्या गवर्नर राज का कोई इमरान खान साहब की जो पूरी तहरीक नज़र आ रही है, उसका एक ही मकसद है कि मुझे वज़ीर आज़म बनाओ, और उस तहरीक में इस दफ़ा कोई जान नज़र नहीं आ रही। जिस तरह से चंद 100 लोग इकट्ठे हुए लाहौर जैसे शहर में, और वो काफ़िला जो है निकला, और वो जो सो कॉल्ड लॉन्ग मार्च है, वो लॉन्ग मार्च से ज़्यादा बेहतर है कि उसका नाम स्लो मार्च रख दिया जाए। और उस स्लो मार्च में अब आप देखें कि वो बस ज़बरदस्ती ही चंद घंटे के लिए शाम को लोग इकट्ठे होते हैं, फिर डिस्पर्स हो जाते हैं, फिर अगले स्टेशन पे चले जाते हैं। वो बार बार लोगों को कहते हैं कि आप आएँ, आपको हम तफरी मुहैया करेंगे, एंटरटेनमेंट देंगे। इमरान खान साहब खुद ऑन रिकॉर्ड हैं ये कहते हुए, और उनके साथी भी मुतअद्दिद ऑन रिकॉर्ड हैं जो लोगों को इनवाइट कर रहे हैं और कह रहे हैं तफरी के लिए आइए और हम आपको एंटरटेनमेंट देंगे। और तफरी की बजाय वहाँ पे जो हालात हो रहे हैं, कभी उनका कंटेनर जो है वो मोटरसाइकिल वालों को कुचल देता है, कभी वो किसी न्यूज़ रिपोर्टर को नीचे दे के ऊपर से धक्का देते हैं या वो स्लिप होके गिरती हैं, अल्लाह को पता। लेकिन बहरहाल वो एक बहुत ही एक नौजवान रिपोर्टर का एक बहुत ही अफसोसनाक और दिल खराश वाक़या है कि वो ऊपर से गिर के और नीचे टायर में आके कुचला जाना, और उसने अपनी कीमती ज़िंदगी जो है उससे हाथ धो लिए। और फिर ये गोलियां चलने का जो वाक़या हुआ, उसमें भी बहुत से शकूक व शुबहात हैं। लेकिन बहरहाल जो भी हुआ, कुछ लोग अपनी जानों से गए, और बस सुबह से शाम तक वो खाली एक मार्च के नाम पे होता है, और वहाँ से मकामी अगले स्टेशन पे पहुँचते हैं, और वहाँ पे लोग आके जो है वो एक स्लो मार्च एंटरटेनमेंट के नाम पे लोगों को इकट्ठा करता है। तो बहरहाल अब इसमें एक नई वो अपनी गोलियों वाले वाक़े को बुनियाद बनाकर एक नई रूह फूंकने की कोशिश की जा रही है। और अभी भी वो बता रहे हैं कि 12 से 15 दिन लगेंगे हमें इस्लामाबाद पहुंचते, जो कि 3 घंटे का फासला है। तो उसको 12 से 15, तो स्लो मार्च को वो किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं वो आप बेहतर समझते हैं। तो इसमें लश्कर कशी करना, पहले भी आपको याद होगा कि ये बार बार कहते हैं कि हमारा जो लॉन्ग मार्च है वो पुरअमन होगा, साथ ही ये भी कहते हैं कि हमारा लॉन्ग मार्च जो है वो खूनी भी हो सकता है। तज़ाद इतने ज़्यादा हैं कि 2014 के लॉन्ग मार्च के लोगों ने मनाजिर अभी भूले नहीं हैं, जब इस्मतुल्लाह जुनेजो जैसे अच्छे ऑफिसर को जिस बेदर्दी से मारा गया, पुलिस के ऊपर अटैक किए गए। जिस तरह कोई दुश्मन मुल्क के दारुल खिलाफे पे कब्ज़ा करे तो सबसे पहले नशरियाती इदारे पे कब्ज़ा करता है, उस तरह जाके वहाँ पे पीटीवी की खिड़कियों को तोड़ के और वहाँ पे तोड़ फोड़ करके और मशीनें तोड़ के और पाकिस्तान के कौमी नशरियाती राब्ते को, और उसके ऊपर टेलीफोन कॉल भी ऑन रिकॉर्ड है कि किस तरह उस पर कब्ज़ा किया गया। और उसके साथ साथ आप देखें कि अभी भी ये जिस तरह किसी पुराने वक्तों में जंगों में होता था कि किसी शहर को मुहासरे में लेके उसको काट दिया जाए, तो ये बार बार अपने मकासद का इजहार कर रहे हैं कि हम इस्लामाबाद के ऊपर इस तरह से मुहासरा करेंगे कि उसकी सारी सप्लाई लाइन काट देंगे, और हम तो ये इनके इरादे हैं। और फिर और उसमें तोड़ फोड़, पार्लियामेंट का जंगला तोड़ा गया था, और चीज़ें की गई थी, मुख्तलिफ जगहों पे अटैक किए गए थे, लोगों के ऊपर जानी अटैक किए गए थे पिछले लॉन्ग मार्च में। तो जो कहते हैं वो ये करते कभी भी नहीं है, और बल्कि उसका उलट करने को ये अपनी लीडरशिप कहते हैं कि हमने कैसे अच्छा धोखा दिया, और धोखा देने में महारत ही अपने लोगों को बताते हैं कि ये लीडरशिप है कि यू टर्न लेना जो है वो आज कह के, अगर मैं कहूँगा कि तालीम से कौमें बनती हैं और बाद में जब वज़ीर आज़म बन जाऊँगा तो तालीम का बजट आधा कर दूँगा, तो ये मेरा यू टर्न है, और ये बड़ी कमाल की बात है।
میں لوگوں کو بتاؤں گا کہ سادگی سے وزیر اعظم کو وقت گزارنا چاہیے اور میں سادگی کی بجائے ہیلی کاپٹر پہ چڑھنا شروع کر دوں گا تو یہ یو ٹرن ہے. میں کہوں گا کہ میں کبھی قرضہ نہیں لوں گا اور اپنی بات کو تقویت دینے کے لیے میں یہ کروں گا کہ میں کہوں گا کہ میں خودکشی کرنا بہتر سمجھوں گا اور قرضہ نہیں لوں گا. اور میں تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ 3 سالوں میں اپنے ملک کے اوپر جو ہے وہ کرا کے اس کی ڈیٹ سروسنگ مشکل بنا کے اور اس کے اوپر اتنے مشکل حالات پیدا کر دوں گا. اور ساتھ یہ معاہدہ کراؤں گا کہ اگلی قسط دینے کے لیے IMF کو ریٹ بڑھنے چاہیے پیٹرول کے, اور وہ بھی نہیں پڑھاؤں گا تاکہ ملک ڈیفالٹ میں چلا جائے. تو اس طرح کی لیڈرشپ آج بہت سے لوگ سمجھ رہے ہیں, کچھ نادان دوست ابھی بھی ساتھ ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سینیٹی ول پریویل اور وقت کے ساتھ جو ہے وہ شعور آئے. خورشید عالم صاحب سما سے. یہ بتائیے کہ ملک کا جو سیاسی درجہ حرارت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے جبکہ موسم گرما شروع ہو چکا ہے, آپ کے خیال میں اس کا حل کیا نکلے گا سر؟ جس طرح فشار بڑھ رہا ہے اور ایک تنازع والی کیفیت ہے اور اسلام آباد کی طرف وہ سلو مارچ تو ہی صحیح لیکن بڑھ تو رہا ہے, تو آپ کے خیال میں اس کا حل کیا نکلے گا؟ کوئی ایک کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ گورنمنٹ ہے ان کو مذاکرات کی بات چیت کی دعوت ہے پارلیمنٹ کے اندر یا باہر مل کر کے دوستوں کے ذریعے؟ پارلیمنٹ اور PMLN تو ہمیشہ اور کولیشن گورنمنٹ تو ہمیشہ مذاکرات جو ہے اس پہ یقین رکھتی ہے, لیکن کیا کیجئے کہ آگے لوگ بھی ایسے ہیں. جب پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹس میں اپوزیشن کو ہمیشہ زیادہ اہمیت دی جاتی ہے, ان کو زیادہ بات کرنے کا موقع دیا جاتا ہے, تو انہوں نے اپنے دور میں تو یہ کہا کہ میں تو ان سے ہاتھ بھی نہیں ملاؤں گا, میں ان کو موقع بھی نہیں دوں گا. جو آئین اور قانون میں لکھا ہوا ہے کہ مشاورت سے لیڈر اپوزیشن کے کام ہونے ہیں میں وہ بھی نہیں کروں گا. تو انہوں نے تو کبھی بھی اس بات کو اہمیت نہیں دی, اور پھر جو بات بھی یہ کہہ دیتے ہیں اسے یو ٹرن لینا جو ہے وہ اس کو اپنے لیے اعجاز سمجھتے ہیں. تو کس چیز کی بات کی جائے؟ بہرحال ہمارے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ تیار رہتے ہیں کہ اگر کوئی بات چیت ہے تو اس کے لیے دروازے کھلیں, لیکن اس کے لیے کوئی سنجیدگی ہونی چاہیے اور وہ ضرور ہوگا. باقی بات بڑی سمپل ہے, اس وقت جو گورنمنٹ ہے وہ کام کرنے پہ یقین رکھتی ہے. وہ آپ کو جب تک ان کا لانگ مارچ لاہور سے گجرانوالہ نہیں پہنچتا تو وہ جدہ سے اور مدینہ منورہ سے اور مکہ سے اور نیو یارک سے اور چائنا سے اپنے مقاصد پورے کر کے اور الحمدللہ واپس پہنچ کے اور آگے کام کرتے نظر آتے ہیں. یا جس وقت سیلاب اپنی روانی سے اور اپنی تندی سے لوگوں کے گھروں کو اجاڑتا چلا جا رہا تھا, بستیوں کی بستیاں جو ہیں وہ زمین بوس ہوتی چلی جا رہی تھیں, اور ادھر سے یہ کھڑے جلسے کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ سیلاب جو ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ہمیں وزیر اعظم بناؤ, اور ہم انتظار چند ہفتے بھی نہیں کر سکتے کہ یہ تباہ کاریاں رک جائیں. تو حکومت ان کے جلسوں کے جواب میں حکومت جو ہے اور وزیر اعظم جو ہے اور وزراء جو ہیں وہ فلڈ کی امداد کرتے نظر آ رہے تھے. اور تو ہم اس بات پہ, ہماری گورنمنٹ اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ ہمیں کام کرتے رہنا ہے, اور جہاں پہ کوئی قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کرے گا قانون اپنی حرکت میں آئے گا. یہ ایک آج بھی PTI نے بہت بڑے احتجاج کا گورنر ہاؤس لاہور کے سامنے اعلان کیا ہے, اور وہ اپنے ایک انتشار کی سیاست سے ملک کو کی ترقی کو اور صرف ایک ہی ہدف ہے کہ بس ہمیں حکومت دو, تو انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. تھینک یو ویری مچ. رانا جواد صاحب جیو آپ کریں بس گے. اب آخری کوشچن میرے خیال ہے. جی ہاں, میں پوچھ رہا تھا کہ وہ آپ کو آئے کافی عرصہ ہو گیا گورنر پنجاب بنے ہوئے, سندھ کے حساب سے تو میں کام کر رہا ہوں کہ جو گورنر سندھ کے عمران اسماعیل ان کے دور میں بجائے کی کفایت شعاری اختیار کی جاتی, اخراجات بہت زیادہ ہوئے ہیں, جبکہ دعویٰ ان کا اس کے برعکس تھا. گورنر ہاؤس سندھ کو تو انہوں نے مہمان خانہ بنا رکھا تھا کہ کوئی منسٹر آتا وہ بھی یہاں ٹھہرتا, صدر پاکستان نیو ڈبل. پنجاب کے گورنر ہاؤس کی کیا سوچا ہے کہ ان کے دور میں اخراجات کتنے ہوئے, اور کیا وہاں پر کوئی کتابوں کا ڈھیر کی لائبریری بنانی ہے یا گراؤنڈ کے لیے کوئی کٹے وٹے کھودے تھے, کچھ کیا تبدیلی آپ نے دیکھی کہ آپ ان کا جب گورنر تھا تو اخراجات کم ہوئے, زیادہ ہوئے؟ مجھے آئے ہوئے تقریباً 4 ماہ ہوئے ہیں, تو ہم تو بہت کفایت شعاری سے وقت گزار رہے ہیں. باقی مجھے کوئی ایسی ڈیولپمنٹ کا تو نہیں پتہ کہ وہاں پہ کوئی نئی لائبریری یا کوئی نئی چیز ایسی بنی ہو. بہرحال ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لائبریری کو بھی بہتر کریں, اور جو گورنر ہاؤس کی نوادرات ہیں اس کو پرزرو بھی کریں, اور لوگوں کے لیے بھی ایکسیسیبلٹی کے لیے ہمارا نیشنل کالج آف آرٹس لاہور کو میں نے مدعو کیا ہے, جو کہ ایک پاکستان کا قدیمی ترین اور معتبر سرکاری ادارہ ہے تعلیم سے منسلک, کہ ان جو خزانے ہیں ہمارے پاس, مختلف آرٹسٹ کی تصاویر ہیں, نوادرات ہیں, لوگ ان کو کس طرح باقاعدہ دیکھ سکیں. تو وی آر ورکنگ آن اے پلان. ہیپ ہیزرڈ ہم اس طرح چند دن کے لیے
کھول کے اور دکھانے